نیو کراچی میں ایک دیوانہ تھا دلدار نام تھا اس کا. وہ کہتا تھا حافظ جی خاموش کیوں کھڑے ہو, اللہ بہت بڑا ہے. خاموش کیوں کھڑا ہے, اللہ بہت بڑا ہے. سبحان اللہ. موحد تھا, زبردست موحد, دیوانہ تھا بالکل. جو عالم تقریر کرتا تھا پہلے پوچھتا تھا اس کا مذہب کیا ہے, تو لوگ پوچھتے دلدار کیا مطلب. اب بغیرت تجھے اتنی عقل نہیں ہے, یہ قبروں کو بیان کرے تو پھر مولوی ہوگا کیا؟ یہ خدا کی خدائی بیان کرے تو ٹھیک ہے, ورنہ میں یہیں سے جوتا پہنتا ہوں. آل تنے شفیع کاڑو پر سے چپل وروش تو پلامخ ہے وہ. میرے پاس آیا, ارے آفی جی وہ کاڑوی کو چپل تو لگ گیا لیکن میرے کو بھی خبیرہ کر دیے لوگوں نے, بہت مارا میرے کو, ویزیم پوال ہو سب کچھ کو. پھر میں نے تو دور سے دیکھا, اس نے کہا یہ قبر یہ درگاہ یہ سب ہمارے خیر خواہ. کہ میں نے کہا چی خدا کے درگاہ ہے جی تیرے یہ خیر خواہ ہے. تو کہ میں نے چپل جو ایسا پھینکا ٹھاک ادھر لگ گیا. لیکن حافظ جی لوگوں نے میرے کو خبیرہ کر دیا, بہت پٹائی لگائی. بڑا پیارا تھا. اللہ اکبر. دیوانوں میں بھی بڑے بڑے کمالات ہوتے ہیں, مستقل جہان ہے دیوانوں کا.